إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون وكان ربك بصيرا. حضرات، میں نے ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد سورۃ الفرقان کی ایک آیت آپ کے روبرو پڑھی ہے. قرآن مجید میں جو مضامین کثرت سے آئے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث میں جو تعلیمات سینکڑوں حدیثوں میں دی گئی ہیں، ان میں سے ایک اہم مضمون اور ایک اہم تعلیم یہ ہے کہ اس دنیا میں لوگوں کے ساتھ کیسے چلنا چاہیے. انسان انسانوں کے ساتھ رہتا ہے، اپنوں کے ساتھ رہتا ہے، رشتہ داروں کے ساتھ رہتا ہے، اڑوس پڑوس کے ساتھ رہتا ہے، اجنبیوں کے ساتھ رہتا ہے. تو قرآن اور حدیث میں سینکڑوں نصوص میں اس جانب رہنمائی کی گئی ہے کہ انسانوں کے ساتھ ہمارا سلوک کیسا ہونا چاہیے، انسانوں کے ساتھ ہمارا رویہ کیسا ہونا چاہیے، انسانوں کے ساتھ ہمارا تعامل کیسا ہونا چاہیے، کیسے چلیں ہم. یہ موضوع اس حیثیت سے اہمیت کا بڑا حامل ہے کہ اگر اس موضوع کو ہم نہیں سمجھیں گے تو زندگی میں بڑے دھکے کھائیں گے. نہ صرف دھکے کھائیں گے، دھوکے کھائیں گے، نقصان کر لیں گے، گناہ ہوں گے ہم سے، غلطیاں ہوں گی ہم سے. اگر ان اصولوں کو ہم نہیں سمجھیں کہ انسان کو انسان کے ساتھ کیسے چلنا چاہیے، اور اگر اس موضوع کو ہم سمجھ گئے، قرآن اور حدیث میں جو اصول اور قوانین بتائے گئے انسانوں کے ساتھ چلنے کے، معاملہ کرنے کے، کہ انسان کو انسان کے ساتھ کیسے معاملہ کرنا چاہیے، تو پھر ایسا انسان ہمیشہ فائدے میں رہتا ہے، دھکے کھانے سے بھی بچتا ہے، دھوکے کھانے سے بھی بچتا ہے، اور کسی بھی قسم کے خسارے اور نقصان سے بھی محفوظ رہتا ہے. اور یہ بڑا وسیع موضوع ہے، بڑا یعنی کافی سلسلے میں قرآن اور حدیث میں مواد موجود ہے. میں چند بنیادی باتیں آج کے خطبے میں اس سلسلے میں رکھنا چاہتا ہوں کہ انسانوں کے ساتھ اس زمین پر کیسے چلے ہم. اس سلسلے میں قرآن مجید بنیادی بات یہ کہتا ہے کہ زندگی امتحان ہے، زندگی ایگزام ہے، اور یہ امتحان اللہ کیسے لے رہا ہے؟ ہر انسان کا امتحان دوسرے انسان سے لے رہا ہے. وہ کیسے؟ اللہ نے طبیعتیں الگ الگ بنائی ہیں، مزاج الگ الگ بنائے ہیں. یہاں اگر ہزار انسان موجود ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہزار طبیعتیں موجود ہیں، ہزار مزاج موجود ہیں. اللہ نے انسانوں کے مزاج الگ الگ بنائے، طبیعتیں الگ الگ بنائی ہیں، اور ہر مزاج مجھے سیٹ نہیں ہوتا، ہر مزاج آپ کو سیٹ نہیں ہوتا. اس طرح اللہ میرا امتحان آپ سے لیتا ہے، آپ کا امتحان مجھ سے لیتا ہے. میں نے سورۃ الفرقان کی جس آیت سے گفتگو کا آغاز کیا آج کے خطبے میں، اس آیت میں اللہ نے اسی قانون کی جانب اشارہ کیا ہے. اللہ نے سورۃ فرقان کی آیت میں کہا وَجَعَلْنَا بَعْضَكُمْ لِبَعْضٍ فِتْنَةً، انسانوں ہم نے تم میں سے ہر ایک کو دوسرے کے لیے امتحان بنایا ہے، ہم نے تم میں سے ہر ایک کو دوسرے کے لیے آزمائش بنایا ہے. ایک امیر کے سامنے اللہ نے غریب کو پیدا کر کے، اور اس غریب کے سامنے امیر کو پیدا کر کے،
غریب کے جذبہ صبر کا امتحان لے رہا ہے اللہ، اور امیر کے جذبہ شکر کا امتحان لے رہا ہے اللہ. ایک بیمار کے سامنے صحت مند کو پیدا کر کے، اور ایک صحت مند کے سامنے بیمار کو پیدا کر کے، بیمار کے جذبہ صبر کا امتحان لے رہا ہے اللہ، اور وہی صحت مند کے جذبہ شکر کا امتحان لے رہا ہے اللہ. ہمارا امتحان اپنوں سے ہی، میں آپ کے لیے امتحان ہوں، آپ میرے لیے امتحان ہے، شوہر بیوی کے لیے امتحان ہے، بیوی شوہر کے لیے امتحان ہے، اولاد والدین کے لیے امتحان ہے، والدین اولاد کے لیے امتحان ہے. اس امتحان کی اصول کو سمجھنے کی ضرورت ہے. اللہ نے کہا وجعلنا بعضکم لبعض فتنہ، ہم نے تم میں سے بعض کو بعض کے لیے آزمائش کا ذریعہ بنایا ہے. اس کے بعد قرآن ایک چبھتا ہوا سوال کرتا ہے اتصبرون، اے میرے بندو صبر کرو گے کیا؟ بتاؤ، اس امتحان میں پاس ہونا، اس امتحان میں کامیاب ہونا، اور اس امتحان میں اعلیٰ نمبرات لینا کوئی آسان بات نہیں ہے، بڑا صبر چاہیے. بتاؤ اتصبرون، اے میرے بندو بتاؤ اس امتحان میں صبر کرو گے کیا؟ وَكَانَ رَبُّكَ بَصِيرًا، اور آپ کا رب دیکھ رہا ہے کہ کون کتنا صبر کر رہا ہے اور کون کس کے ساتھ کیسے چل رہا ہے. دیکھو بنیادی بات کیا ہے جانتے ہیں اس سلسلے میں، جو امتحان کی بات ہے، کوئی بھی انسان اس زمین پر 100% ویسا ہو نہیں سکتا جیسا ہم چاہتے ہیں، اس کو سمجھ کے چلنا چاہیے. کوئی بھی انسان 100% 100% ویسا ہو نہیں سکتا جیسا ہم چاہتے ہیں. شوہر کے لیے بیوی ویسی ہو نہیں سکتی 100% جیسے وہ چاہتا ہے، بیوی کے لیے شوہر ویسا ہو نہیں سکتا 100% جیسے وہ چاہتی ہے، دوست کے لیے دوست 100% ویسا نہیں ہو سکتا جیسے وہ چاہتا، رشتہ دار کے لیے رشتہ دار 100% ویسا نہیں ہو سکتا. ہر ایک کی طبیعت میں، ہر ایک کے مزاج میں کوئی ایسی ویکنس ہوتی ہے، کوئی ایسی کمزوری ہوتی ہے جہاں کمپرومائز کر کے چلنا ہی پڑے گا، اور جس کے اندر کمپرومائز کرنے کی یہ صلاحیت جتنی زیادہ ہوگی وہ اس زمین کا اسی قدر کامیاب انسان ہوگا، معاملات کے باب میں اسی قدر کامیاب انسان ہوگا جس کے اندر کمپرومائز کرنے کی صلاحیت. اور کمپرومائز کرنے کی صلاحیت سے جو جس قدر دور ہوگا اس کے لیے زندگی اسی قدر دشوار ہوگی، مشکل ہوگی، ہر جگہ مسئلہ ہی مسئلہ ہوگا اس کے لیے. تو اس بات کو سمجھ کے گزرنا چاہیے. ہر میاں بیوی کو، ہر شوہر کو، ہر ماں باپ کو، ہر والدین کو، ہر رشتہ دار کو، ہر دوست کو، ہر پڑوس کو، کہ کہیں نہ کہیں سامنے والے کے اندر کوئی ایسی صفت رہے گی جہاں مجھے کچھ کمپرومائز کر کے چلنا پڑے گا. میں چاہوں کہ 100% دنیا میرے لیے ویسے ہو جائے جیسے میں چاہوں، ناممکن ہے، یہ اللہ کے قوانین کے خلاف ہے. اس لیے حدیث میں کیا کہا گیا، المؤمن الذي يخالط الناس ويصبر على اذاهم خير من المؤمن الذي لا يخالط الناس ولا يصبر على اذاهم. وہ مومن جو لوگوں کے ساتھ اٹھتا بیٹھتا ہے، ملتا جلتا ہے، تعلقات رکھتا ہے، اور لوگوں کی جانب سے ملنے والی تکلیفوں اور اذیتوں پہ صبر کرتا ہے، وہ مومن اللہ کے نزدیک بہت بہتر ہے، بہت بہتر ہے اس مومن سے جو نہ لوگوں کے ساتھ اٹھتا بیٹھتا ہے، جو نہ لوگوں سے ملتا جلتا ہے، جو نہ لوگوں سے تعلقات رکھتا ہے، اور نہ ہی لوگوں کی جانب سے ملنے والی تکلیفوں پہ صبر کا حوصلہ رکھتا ہے. تو پتہ چلا کہ جس انسان کے اندر اپنی طبیعت کے خلاف کوئی بات دے کر، مزاج کے خلاف کوئی بات دے کر برداشت کرنے کی جس قدر قوت ہوگی، طاقت ہوگی، وہ اسی قدر کامیاب انسان ہے اس زمین پر، اور اللہ کے نزدیک وہ اسی قدر محبوب بندوں میں شمار ہوگا. اور جو اس کے بندوں کی جانب سے ملنے والی اذیتوں اور تکلیفوں پہ صبر کا حوصلہ نہ رکھے، کمپرومائز کر کے نہ چلے، وہ اس زمین پر بھی ایک ناکام انسان کی حیثیت سے نامراد زندگی گزارے گا، اور شاید اللہ کے نزدیک بھی وہ اللہ کی محبت سے وہ محروم ہوگا. دو صفتیں ہیں قرآن اور حدیث میں کہا گیا، آپ چاہتے ہو سبھی انسانوں سے آپ کے تعلقات اچھے رہیں، نہ صرف تعلقات اچھے رہیں سب آپ کی عزت کریں،
نہ صرف عزت کریں لوگ آپ سے چاہیں. تو قرآن حدیث میں کہا گیا دو صفتیں پیدا کرو اپنے اندر. دنیا آپ کو چاہے گی, دنیا آپ کو پلکوں پہ سجائے گی, دنیا آپ سے محبت کرے گی, دنیا آپ کو بڑا ریسپیکٹ دے گی. دو صفتیں آپ کے اندر ہونی چاہیے. پہلی صفت آپ کی زبان, آپ کی زبان درست ہونی چاہیے, آپ کی گفتگو اچھی ہونی چاہیے, سلیقہ مند گفتگو ہونی چاہیے. آپ جب بولیں, آپ جب بات کریں, سامنے والے کو لگے کہ آپ اس کو بہت ریسپیکٹ دے رہے ہیں. گالی گلوچ سے پرہیز, شدت پسند زبان سے پرہیز, سخت جملوں سے پرہیز, دل توڑنے والے جملوں سے پرہیز, دل میں چبھنے والے جملوں سے پرہیز. نرم زبان, نرم گفتگو, سلیقہ مند زبان, سلیقہ مند گفتگو, جہاں سننے والے کو لگے کہ آپ بڑے سلیقہ زبان. بتا دی, عربی زبان میں کہا جاتا ہے قیمت المرء لسان, آدمی کی قیمت اس کی زبان ہے. زبان جتنی وزنی انسان اتنا وزنی, زبان جتنی ہلکی انسان اتنا ہلکا. بنو اسرائیل سے اللہ نے جو وعدہ لیا قومی سطح پر, اس میں سے اللہ نے سورہ بقرہ میں کہا وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا. اللہ نے قوم بنو اسرائیل سے یہ وعدہ لیا موسیٰ علیہ السلام کی زبانی, عہد کرو, وعدہ کرو سبھی انسانوں سے, صرف اپنوں سے نہیں, صرف رشتہ داروں سے نہیں, صرف دوستوں سے نہیں, سبھی انسانوں سے. اچھی بات کرو گے, اچھی بات کہو گے, سلیقے کی زبان استعمال کرو گے. قول حسن بہت بڑی چیز ہے. زبان شیریں تو ملک گیریں, زبان سے دل بھی فتح ہوتے ہیں, زبان سے ملک بھی فتح ہوتے ہیں. جس کی زبان سلیقہ مند ہوتی ہے اور گفتگو وزندار ہوتی ہے, اس انسان کی باتوں کا وزن ہی لوگوں کے دلوں پہ کچھ الگ ہوتا ہے. چاہتے ہو کہ لوگوں کا دل جیتو اور چاہتے ہو کہ لوگوں کے دل میں جگہ بناؤ, زبان اچھی رکھو. ارے کچھ لوگ ہوتے ہیں ہاں زندگی میں, جب بھی بولیں گے زبان چلے گی, قینچی کی مانند چلے گی. چبھنے والی ہی باتیں کریں گے, توڑنے والی باتیں ہی کریں گے, نفرت کی باتیں ہی اگلیں گے. ان کی زبان سے محبت کی باتیں کبھی سننے کو نہیں ملتی. وَقُلْ لِعِبَادِي يَقُولُ الَّتِي هِيَ أَحْسَنُ. اے پیغمبر اپنے بندوں سے کہیں کہ اچھی گفتگو کیا کریں, تو زبان اچھی رکھیے, اور جو ہم سے جتنے قریب ان کے ساتھ اسی قدر ویسی ہی زبان. ماں باپ سر فہرست, بڑوں کے ساتھ ادب والی زبان, چھوٹوں کے ساتھ شفقت اور پیار والی زبان. مَن لَّمْ يَرْحَمْ صَغِيرَنَا وَلَمْ يُوَقِّرْ كَبِيرَنَا فَلَيْسَ مِنَّا. جو ہم میں سے بڑوں کا ادب نہ کرے, ہم میں سے چھوٹوں پہ شفقت نہ کرے, وہ ہم میں سے نہیں ہے. یہ حدیث زبان کا سلیقہ بتاتی ہے. بڑوں سے جب بھی بات کرنے کی نوبت آئے ادب کی گفتگو ہو, چھوٹوں سے جب بات کرنے کا موقع ہو شفقت اور پیار کی گفتگو. تو یہ ایک صفت ہے زبان, اگر آپ چاہتے ہو کہ لوگوں کے دل جیتو. اور دوسری چیز ہے شان بے نیازی. لوگوں کو اللہ نے جو کچھ دے رکھا ہے, لوگوں کے ہاتھ میں جو کچھ ہے, امید مت رکھو, امید کی نگاہ سے مت دیکھو. اللہ نے تمہیں تمہاری محنت کے بعد جس حال میں رکھا ہے, اس پر اللہ کا شکر ادا کرو. ایک غریب انسان غریب ہے, پر وہ اپنی غربت اور اپنے فقر و فاقے میں نوابوں کی طرح جی رہا ہے, اس لیے کہ وہ زمین پر کسی کا محتاج نہیں سوائے رب العالمین کے. یہ شان بے نیازی. پیارے نبی نے کہا ازہد فی ما عند الناس یحبوک. آپ نے کہا چاہتے ہو کہ لوگ تم سے محبت کریں, تو پھر لوگوں کے پاس جو ہے اس سے بے نیاز ہو جاؤ, امیدیں نہ لگاؤ. دینے والا تمہیں دیتا ہے تو دینے کے بعد تمہاری حیثیت اس کی نظروں میں گھٹ جاتی ہے. اس زمین پر ایسے فرشتے بہت کم ہوتے ہیں جو دینے کے بعد بھی آپ کو اسی نظر سے دیکھتے ہو جو دینے سے پہلے جس نظر سے دیکھا کرتے تھے. تو کہا گیا کہ لوگوں کے ساتھ لوگوں کے دل فتح کرنے ہو تو یہ دو صفتیں ہیں, سلیقہ مند گفتگو, اچھی زبان, اور لوگوں سے بے نیازی. ایک اور بات جو قرآن حدیث میں کہی گئی ہے, دیکھو ہر انسان کا اپنا تأثر ہوتا ہے لوگوں کے بارے میں,
ہر انسان کا اپنا ججمنٹ ہوتا ہے لوگوں کے بارے میں کون کیسا ہے. کچھ لوگوں کے سلسلے میں مثبت تاثر ہوگا, کچھ لوگوں کے سلسلے میں منفی تاثر ہوگا. کچھ لوگوں کے سلسلے میں ہم پازیٹیو تاثر رکھتے ہیں اور کچھ لوگوں کے سلسلے میں نگیٹو تاثر رکھتے ہیں. قرآن حدیث کی تعلیمات ہیں کہ کون کیسا ہے یہ دل میں رکھو, زبان پہ مت لاؤ. کون بخیل ہے آپ کی نظر میں, دل میں رکھو. کون جھوٹا ہے آپ کی نظر میں, دل میں رکھو. کون دھوکے باز ہے آپ کی نظر میں, دل میں رکھو. کون کم ظرف ہے, دل میں رکھو. کون ظالم ہے, دل میں رکھو. ہاں جب ضرورت پڑے تب بولو. دل کی ہر بات کو زبان پہ لاؤ گے اور ہر انسان کے بارے میں تمہارا جو تاثر ہے اسے ہر جگہ بولتے جاؤ گے تو اس بھیڑ والی دنیا میں تم اکیلے اور تنہا رہ جاؤ گے. دیکھو وہ حدیث ہم بار بار سنتے ہیں مگر وہ حدیث بہت بڑا سبق دیتی ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں موجود تھے, آپ کے دروازے پہ دستک دی گئی, دستک دی. پیارے نبی کو بتایا گیا کہ اللہ کے نبی وہ صاحب آپ سے ملنے کی اجازت چاہ رہا ہے, وہ شخص, وہ فلاں صاحب. پیارے نبی نے کہا وہ صاحب؟ آپ نے کہا بئس اخو الاشیرہ. جانتے ہو یہ جو دروازے پہ کھڑا ہے نا, یہ ہمارے شہر مدینہ کا سب سے برا انسان ہے, ہماری کمیونٹی کا سب سے برا انسان ہے یہ. اللہ اللہ, کوئی منافق رہا ہوگا مثلا. پیارے نبی کسی آنے والے کو روکتے نہیں تھے, آپ کی خدمت میں سبھی آتے تھے, مومن بھی, منافق بھی, مشرق بھی, سبھی آتے تھے. آپ کسی آنے والے پر کبھی دروازہ بند نہیں کرتے تھے. تو جو دروازے پہ تھا آپ نے کہا وہ آ رہا ہے کیا؟ یہ تو ہمارے مدینے کا سب سے برا انسان ہے. پر آپ کسی آنے والے کو کبھی روکتے نہ تھے, کہا اجازت دو, دروازہ کھولا گیا. وہ جب آیا ام المومنین سمجھ رہی تھی کہ پیارے نبی بے توجہی سے بات کریں گے, ریسپانس نہیں دیں گے, ٹھیک سے بولیں گے نہیں. لیکن ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کی حیرت کی انتہا نہ رہی کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنی اچھی گفتگو کی, اتنی توجہ سے اس کی بات سنی, اتنا ریسپانس دیا اس کو, دیکھتی رہ گئی, تکتی رہ گئی. اور جب وہ بات کر کے چلا گیا ام المومنین نے کہا اللہ کے نبی وہ دروازے پہ تھا تو آپ نے, آپ کا تاثر یہ تھا کہ یہ ہماری کمیونٹی کا سب سے برا شخص ہے, اور بات چیت آپ نے اتنی اچھی کی, یہ کیوں؟ کیا جواب دیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم؟ آپ نے کہا یا عائشہ ومتا وجدتنی فاحشہ. عائشہ بتاؤ تم نے مجھے زندگی میں کب اور کس کے ساتھ بد زبانی کرتے ہوئے پایا, بتاؤ. یہ معمولی حدیث نہیں ہے, بڑے سبق رکھتی ہے. ابھی جو ہم نے کہا نا سلیقے کی زبان, اچھی گفتگو. ایک ایسا شخص جس کے بارے میں پیغمبر کا تاثر یہ ہے کہ یہ معاشرے کا سب سے برا شخص ہے, اور اس سے آپ اتنی میٹھی گفتگو کر رہے ہیں کہ دیکھنے والوں کو حیرت ہو رہی ہے, تعجب ہو رہا ہے. اس لیے بھائیوں یاد رکھو کون کیسا ہے وہ دل میں رکھو, زبان سب کے ساتھ اچھی رکھو, زبان سب کے ساتھ اچھی رکھو. اسی طرح سے زندگی کے لیے جو سبق ہمیں اور آپ کو شریعت نے بتائے ہیں, سکھائے ہیں, اس میں سے ایک یہ بھی کہ اس زندگی میں ہمارے بہت سارے دوست ہوں گے اور بہت سارے دشمن ہوں گے. دوست ہوں گے, دشمن ہوں گے. کہا دوستی میں بھی ایک حد پہ رہو اور دشمنی میں بھی ایک حد پہ رک جاؤ. دوستی کرو تو آخری حد پہ چلے جاؤ, صحیح نہیں, اور دشمنی کرو تو آخری حد تک چلے جاؤ, صحیح نہیں. دوستی کیا, دوست سمجھ کر زندگی کا ہر راز بتا دیے آپ, کل نقصان اٹھا سکتے ہو. اور دشمن سمجھ کر اس کو تکلیف دینے میں آخری سطح تک گر گئے آپ, کل شرمندہ ہونا پڑے گا. کیوں؟ آج کا جو دوست ہے جسے دوست سمجھ کر ہر راز اسے بتا رہے ہو, کیا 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 معلوم آنے والے کل وہ آپ کا دشمن بن جائے, حالات بدل جائیں اور آج کا دوست کل کا دشمن بن جائے. اور آج جسے دشمن سمجھ کے ستا رہے ہو, تکلیف دے رہے ہو, اس کی دشمنی میں آخری حد تک جا رہے ہو, کیا معلوم کہ حالات بدل جائیں, نفرتیں دور ہو جائیں, دل مل جائیں اور وہ کل آپ کا دوست بن جائے. اسی لیے ترمذی کی حدیث میں پیارے نبی نے کہا احبب حبیبک ہونما
عسى ان يكون بغيظك يوما ما وابغض بغيظك هونا ما عسى ان يكون حبيبك يوما ما. کہا جو تمہارا دوست ہے دوستی کو ایک لمٹ پہ رکھو, کیونکہ ممکن ہے آج کا دوست کل کا دشمن بن سکتا ہے, اور جو تمہارا دشمن ہے دشمنی کو بھی ایک حد میں رکھو, اور یہ نہ بھولو کہ یہ دشمنی آنے والے دن کبھی بھی دوستی میں بدل سکتی ہے. یہ سب بڑی قیمتی نصیحتیں ہیں جن کا تعلق پریکٹیکل لائف سے ہے, عملی زندگی سے, اور ان تجربات سے ہم میں سے ہر ایک کبھی نہ کبھی کہیں نہ کہیں گزرتا ہے. اچھا, دوستی کی جب بات آئی تو دوستوں میں کچھ ہوتے ہیں نادان دوست, زندگی میں کچھ ہوتے ہیں نادان دوست. ان نادان دوستوں سے بہت ہوشیار رہنے کی ضرورت ہے. کون ہے نادان دوست؟ وہ آپ کا مخلص ہے, وہ آپ کا ہمدرد ہے, اس کے اخلاص میں اس کی ہمدردی میں کوئی شک نہیں, مگر نا سمجھ ہے, کم عقل ہے, بے وقوف ہے. مخلص رہتے ہوئے, ہمدرد رہتے ہوئے نہیں معلوم کہ کب اور کیا نقصان کر بیٹھے آپ. اسی لیے کہنے والے کہتے ہیں نادان دوست سے ہمیشہ دانا دشمن بہتر ہوتا ہے. دانا دشمن ہو ہمارا یہ منظور ہے, مگر نادان دوست سے بہت ہوشیار رہنا. کیسے نادان دوست؟ کہتے ہیں کہ ایک ریچھ تھا, ریچھ, اس نے دیکھا کہ اس کے مالک کو ایک مکھی ستا رہی ہے. ریچھ, اس نے دیکھا کہ اس کے مالک کو ایک مکھی ستا رہی ہے, ادھر بیٹھ رہی ہے, ادھر بیٹھ رہی ہے, بھگا ادھر سے بھگا رہا تو ادھر جا رہی, ادھر سے بھگا رہا تو ادھر آ. ریچھ کو غصہ آیا, مالک کو تکلیف ہو رہی ہے. ریچھ نے کیا کیا, ایک چھوٹا سا پتھر لیا اور جیسے ہی وہ مکھی اس کے مالک کے منہ پہ بیٹھی کھینچ کے مارا, مکھی تو اڑ گئی اور مالک کے 32 دانت بھی جھڑ گئے. ریچھ کی محبت میں کوئی شک نہیں, ریچھ کے خلوص میں کوئی شک نہیں, وہ مالک کا سچا ہمدرد ہے, مگر نادان دوست ہے. زندگی میں ایسے نادان دوست کب کیا نقصان پہنچا دیں گے, اور بڑا سے بڑا نقصان. آپ سورہ قصص پڑھیے, سورہ قصص کے دوسرے رکوع میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ ذکر کیا ہے, جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کو ایسے ہی ایک نادان دوست سے سابقہ پڑا, اور جس نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو پھنسا دیا اور ایک راز اگل دیا. کیا ہوا تھا؟ موسیٰ علیہ السلام ایک اسرائیلی اور ایک فرعونی قبطی جسے کہتے ہیں, دونوں لڑ رہے تھے. اسرائیلی چونکہ موسیٰ علیہ السلام کی قوم کا مظلوم ہے, فرعون کے لوگ ظلم کرتے تھے. موسیٰ علیہ السلام آگے بڑھے اپنے اسرائیلی کی مدد کرنے کے لیے, اور وہ جو قبطی تھا نا, جو فرعون کا آدمی تھا, جو ستارہ تھا اسرائیلی کو, ایک گھونسا مارا, ایک گھونسے سے اس کا کام تمام ہو گیا, مر گیا وہ قبطی جو فرعون کا آدمی تھا, مر گیا. موسیٰ علیہ السلام بہت ڈر گئے, اللہ سے معافی مانگی, قال ربی انی ظلمت نفسی فاغفر لی فغفر لہ, اللہ غلطی سے ایک آدمی کا قتل ہو گیا, مجھ سے معاف کر دے. فغفر لہ, اللہ نے معاف کر دیا. اچھا, معاشرے میں کسی کو نہیں معلوم کہ یہ جو قتل ہوا ہے قبطی کا, قاتل کون ہے, نہیں معلوم. ہوا یہ, یہی اسرائیلی آج جس کی مدد کرنے کے لیے آگے بڑھ کر اتنا بڑا حادثہ ہو گیا, موسیٰ علیہ السلام نے دیکھا یہی اسرائیلی دوسرے دن ایک دوسرے آدمی سے لڑ رہا ہے. موسیٰ علیہ السلام کو غصہ آیا, وہ سمجھے کہ یہ بھی, اس کے اندر بھی کچھ غلطی ہے, کل اس سے لڑ رہا تھا آج اس سے لڑ رہا ہے. موسیٰ علیہ السلام آگے بڑھے دونوں کو روکنے کے لیے, آگے بڑھنے کی دیر تھی, وہ اسرائیلی چلا بیٹھا, یا موسیٰ اتورید ان تقتلنی کما قتلت نفسا بالامس, موسیٰ آج جیسے کل اس قبطی کا قتل کیے, مرڈر کیے, آج میرا مرڈر کرنا چاہتے ہو کیا؟ اللہ اللہ, سن لیا سامنے والا, جا کے فرعون کو بتا دیا کہ کل جس کا قتل ہوا اس کا قاتل موسیٰ ہے, اسرائیلی ہے, اپنا آدمی سمجھ کر موسیٰ علیہ السلام اس کی مدد کے لیے آگے بڑھ رہے ہیں, اور موسیٰ علیہ السلام کو اتنی بڑی آزمائش میں پھنسا رہا ہے. تو قرآن کہتا ہے ایسے نادان دوستوں سے ہمیشہ فاصلہ بنا کے رکھو. قرآن مجید کی ایک اہم تعلیم لوگوں کے ساتھ معاملے کو لے کر یہ بھی ہے, قرآن کہتا ہے جہاں جہالت ہوتی ہے اور جہاں جاہل ہوتا ہے وہاں سے ہمیشہ دوری اختیار کرو. جاہلوں سے الجھو مت, جاہلوں سے بحث کرو مت. جاہل سے مراد کون؟
جو بے علم ہیں وہ نہیں. بہت سارے لوگ علم نہ رکھ کر بھی بڑے شریف ہوتے ہیں, علم نہ رکھ کر بھی بڑے اخلاق والے ہوتے ہیں. جاہل سے مراد وہ ہے جو شرافت سے عاری, مروت سے عاری, انسانیت سے خالی, اخلاق سے خالی. ایسے جاہل جو جانتے نہیں کہ اخلاق کیا ہے, انسانیت کیا ہے, مروت کیا ہے, شرافت کیا ہے. قرآن کہتا ہے جاہلوں سے کبھی جاہلوں کے منہ نہ لگو, جاہلوں سے الجھو مت, جاہلوں سے تکرار مت کرو, جاہلوں سے بحث مت کرو, کیونکہ جاہلوں سے الجھنے کا انجام سوائے ندامت اور پچھتاوے کے کچھ نہیں. کہ کیوں آپ جاہل سے بحث کر کے اس وقت تک آپ جیت نہیں سکتے, جاہل سے بحث کر کے اس وقت تک آپ کامیاب نہیں ہو سکتے جب تک کہ آپ اس سے بڑے جاہل نہ بن جائیں. اس کی وجہ سے آپ کو اپنی زبان خراب کرنی پڑے گی, اپنے اخلاق کا سودا کرنا پڑے گا. اس لیے کہا گیا کہ جاہلوں سے الجھو مت. اللہ نے کہا وعباد الرحمن الذين يمشون على الارض هونا واذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. رحمان کے بندوں کی صفت بتاتے ہوئے کہا رحمان کے بندے وہ ہیں کہ کبھی وہ جاہلوں کے منہ نہیں لگتے, جاہلوں سے سابقہ پڑتا ہے تو کہتے ہیں سلام ہو. اس کو سلام تحیہ نہیں سلام متارکہ کہتے ہیں, اور سلام متارکہ کا مطلب یہ ہوتا ہے تم جیسوں سے ہم الجھنا نہیں چاہتے, تم جیسوں سے ہم سلامتی چاہتے ہیں. تو جاہلوں کے منہ نہیں لگنا چاہیے. جاہل کے جو منہ لگے گا اسے یقیناً ایک نہ ایک زندگی میں پچھتانا پڑے گا. یہ بھی قرآن مجید کی ایک عظیم تعلیم ہے, اور اس کو اللہ نے عباد الرحمن کی ایک اہم صفت کے طور پر بیان کیا ہے کہ رحمان کے بندے ایسے ہوتے ہیں. زندگی میں آپ چاہتے ہیں انسانوں سے فائدہ اٹھائیں اور انسان آپ کے لیے طاقت بنے, تو آپ کے لیے یہ بھی ضروری ہوتا ہے کہ انسانوں پہ بھروسہ کرنا سیکھیں. کچھ لوگ ہوتے ہیں انہیں کسی پہ بھروسہ نہیں, سوائے اپنی ذات کے وہ کسی پہ بھروسہ نہیں. ٹھیک ہے, معاشرے میں وہ دھوکہ کھائے ہوں گے, ڈسا ہوگا کسی نے, ڈنگ ماری ہوگی کسی نے, تو چند ایک افراد کی غلطی کی وجہ سے سارے انسانوں سے اعتماد اٹھ جاتا. لیکن میں جو بات کہنا چاہتا ہوں, اگر آپ چاہتے ہیں کہ انسانوں سے فائدہ اٹھائے اور انسان آپ کے لیے طاقت بنے, زندگی میں کہیں نہ کہیں چل کر آپ کو بھروسہ کرنا ہی پڑے گا انسان. ہاں بھروسہ ہر ایک پہ نہ کرو وہ بھی غلط ہے, ہر جگہ نہ کرو وہ بھی غلط ہے, لیکن جہاں بھروسہ کرنا ہے, جس پہ کرنا ہے, وہاں کرنا ہی پڑے گا. تبھی آپ انسانوں سے فائدہ اٹھا پائیں گے, تبھی انسان آپ کے لیے طاقت بنیں گے. اگر آپ نے کسی پہ بھروسہ نہیں کیا تو زندگی کی اس بھیڑ میں آپ تنہا رہ جاؤ گے. آپ اس صفت کو لے کر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کو پڑھیے. پیارے نبی نے اپنی زندگی کے ایک نازک موقع پر ایک ایسے انسان پہ بھروسہ کیا, اللہ اکبر, جس سے اندازہ ہوتا ہے کہ پیارے نبی کتنے مردم شناس تھے اور آپ نے اعلیٰ انسانی اقدار کی کتنی قدر کی اور اپنی امت کو آپ نے کیسی سوچ عطا کی. کون سا موقع ہے؟ ہجرت کا موقع ہے. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے ساتھ پیارے نبی غار ثور میں چھپے ہوئے ہیں. مکے میں اعلان ہو چکا ہے بہت بڑے انعام کا کہ جو بھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ابو بکر کو پکڑ کے لائے گا اس کو اتنا بڑا قیمتی انعام. لوگوں کی نگاہیں چاروں طرف ڈھونڈ رہی ہیں کہاں ہیں یہ دونوں, تاکہ انفارمیشن دے کر یہ جو انعام کا اعلان ہوا انعام کے حقدار بن جائیں. ایسے موقع پر مکہ سے مدینہ جانے والے سارے راستے لوگوں کی پہرے داری میں ہیں, لوگ ان راستوں پر نظریں جمائے ہوئے. اب مکے سے مدینہ جانے والا خفیہ راستہ جاننے والا کوئی دلیل چاہیے تھا, رہبر چاہیے تھا, تو آپ جانتے ہیں آپ نے کس پہ بھروسہ کیا؟ ایک غیر مسلم پہ بھروسہ کیا. عبداللہ بن عرقد اس کا نام بتایا جاتا ہے سیرت کی کتابوں میں, یا عبداللہ بن عرقد سیرت کی بعض کتابوں میں. بڑا انسانیت نواز تھا واقعتاً. غیر مسلمین میں بعض اتنے انسانیت نواز ہوتے ہیں کہ ان کے اندر صرف ایمان اور عقیدے کی کمی ہوتی ہے, باقی معاملات میں معاشرت میں وہ ہم سے کئی گنا بہتر ہوتے ہیں. دل کہتا ہے کہ کاش یہ ایمان والا ہو جائے, کاش یہ عقیدے توحید کو قبول کر لیتا. یہ بھی ایک ایسا ہی وسیع و ظرف انسان تھا عبداللہ بن عرقد. عبداللہ بن عرقد ہجرت جیسے نازک موقع پر
مکہ سے مدینہ خفیہ راستوں سے لے جانے کے لیے آپ نے عبداللہ بن ارقط کا انتخاب کیا اور اس سے معاہدہ ہوا کہ وہ مکہ سے مدینہ خفیہ راستوں سے پہنچائے گا پیارے نبی اور ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ. غور کیجئے کیسے سچویشن میں آپ نے اس پہ بھروسہ کیا. اور داد دیجئے ایک طرف پیارے نبی کی مردم شناسی کی, آپ نے کیسے عبداللہ بن ارقط جیسے غیر مسلم کے اندر چھپے ہوئے اس جوہر کو جانا پہچانا اور اس پہ بھروسہ کیا. اور داد دیجئے اس کی انسانیت نوازی کی کہ اس نے کتنی رازداری کے ساتھ اس ذمہ داری کو نبھایا. اسے معلوم تھا کہ دونوں غار ثور میں چھپے ہوئے ہیں, اسے معلوم تھا کہ دونوں غار ثور میں چھپے ہوئے ہیں. وہ چاہتا تو مکے والوں کو خبر دیتا اور مکے والوں کو خبر دے کے اس بڑے انعام کا مستحق ٹھہرتا. لیکن اس زمین پر کچھ لوگ ہوتے ہیں جو کبھی ضمیر کا سودا نہیں کرتے, جو کبھی ضمیر کا سودا نہیں کرتے. بے ضمیر لوگ ہوتے ہیں جو پیسوں کے عوض بک جاتے ہیں. عبداللہ بن ارقط غیر مسلم رہتے ہوئے بھی اس نے پوری امانت داری اور ایمانداری کا ثبوت دیا اور پیارے نبی نے اس پہ جو بھروسہ کیا اس بھروسے کو ضائع ہونے نہیں دیا اور پوری امانت داری اور ایمانداری کے ساتھ غار ثور سے 3 دن بعد دونوں کو لے کر خفیہ راستوں سے مدینہ پہنچا کے رہا. تو پتہ چلا بھائیو زندگی میں ہر انسان پہ بھروسہ کرنا بھی غلط ہے, لیکن جو بھروسے کے قابل ہیں ان پہ بھروسہ کرنا بھی ضروری ہوتا ہے. اگر نہیں کرو گے ہر ایک کے ساتھ آپ بدگمانی کے شکار رہو گے, تو جیسے میں نے کہا زندگی انسانوں کی اس بھیڑ میں رہتے ہوئے بھی تنہا رہ جاؤ. زندگی کے انہی اسباق میں سے جو شریعت ہمیں سکھاتی ہے کہ انسانوں کے ساتھ ہمارا سلوک رویہ کیسا ہونا چاہیے, قرآن کہتا ہے حدیث کہتی ہے کہ زندگی میں ہمیشہ اپنے محسنوں کو یاد رکھو. کون محسن؟ جس نے بھی زندگی میں آپ کا کبھی ساتھ دیا ہو, جس نے بھی زندگی میں کبھی آپ پر احسان کیا ہو. یہ شریفوں کی علامت ہے, اہل ایمان کی علامت ہے کہ زندگی میں کبھی محسنوں کو بھلاؤ مت, محسنوں کو فراموش کرو مت. جب بھی دعا کے لیے تمہارے ہاتھ اٹھے, جہاں تم اپنے ماں باپ اور بیوی بچوں کے لیے دعا کرتے ہو, زندگی میں جس کا احسان تم نے اٹھایا ہے, زندگی کے کسی اہم موڑ پہ جو تمہارے کام آیا ہے, اسے کبھی بھولو مت اور اسے ہمیشہ اپنی دعاؤں میں جگہ دو. ہم جو احسان کرتے ہیں, ہم جو احسان کرتے ہیں دوسروں پر, نیکی کر دریا میں ڈال بھول جانا چاہیے. ہماری جانب سے ہونے والے احسان کو یاد نہیں رکھنا چاہیے, لیکن جب دوسرا ہم پہ احسان کرتا ہے یاد رکھنا چاہیے اور زندگی بھر یاد رکھنا چاہیے. اور نہ صرف یاد رکھنا چاہیے بلکہ اس کے احسان کا بدلہ دینے کی پوری پوری کوشش کرنی چاہیے. اور سیرت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کا مطالعہ آپ کریں گے, آپ دیکھیں گے اس حیثیت سے بھی پیارے نبی کی زندگی اعلیٰ مثالیں رکھتی ہے. وقت ختم ہو رہا ہے ورنہ ہم مثالیں بھی دیتے ہیں. کہنا یہ ہے بھائیوں گفتگو کی آخری نقطے کے طور پر, یہ جو رہنما اصول شریعت نے بتائے ہیں کہ اس زمین پر لوگوں کے ساتھ کیسا چلنا چاہیے, اس کے دو بڑے فائدے. ایک فائدہ تو یہ زندگی بھی خوب گزرے گی, زندگی بھی خوب گزرے گی. جیسے ہم نے شروع میں کہا نہ دھکے کھانے پڑیں گے نہ دھوکے کھانے پڑیں گے. اور دوسرا سب سے بڑا فائدہ کیا جانتے ہیں؟ ہماری آخرت کے لیے سرمایہ ہوگا ہمارا یہ سلوک. بخاری شریف اور حدیث کی کئی کتابوں میں یہ مضمون موجود ہے کہ ہم جو زندگی میں لوگوں کے ساتھ سلوک کرتے ہیں, معاملہ کرتے ہیں, اور ہمارے پیٹھ پیچھے یا ہمارے مرنے کے بعد لوگ جو یہ ہمارے حق میں گواہی دیتے ہیں, یہ گواہی ہمارے آخرت کے انجام کو بنانے میں بڑا کردار رکھتی ہے. مرنے کے بعد دنیا کہے کتنا اچھا انسان تھا چلا گیا, مرنے کے بعد پڑوسی گواہی دے کہیں کتنا امانتدار انسان تھا, کتنا مددگار انسان تھا, کتنا ہیلپنگ نیچر رکھتا تھا. یہ سب بہت بڑی شہادتیں ہیں جو بتاتی ہیں کہ ہماری آخرت کامیاب ہے. پیارے نبی تشریف فرماتے صحابہ کے ساتھ, ایک جنازہ گزرا, صحابہ نے تعریف کی, اللہ کے نبی بڑا اچھا انسان تھا. آپ نے کہا وجبت وجبت, واجب ہو گئی واجب ہو گئی. دوسرا جنازہ گزرا, صحابہ نے منفی تاثر پیش کیا, صحیح نہیں تھا. آپ نے کہا وجبت وجبت,
واجب ہو گئی واجب ہو گئی. صحابہ نے پوچھا اللہ کے نبی کیا بات ہے؟ پہلا جنازہ گزرا, ہم نے تعریف کی, آپ نے کہا کہ واجب ہو گئی واجب ہو گئی. دوسرا جنازہ گزرا, ہم نے مذمت کی, آپ نے کہا واجب ہو گئی واجب ہو گئی. پیارے نبی نے کہا پہلا جنازہ گزرا, تم نے تعریف کی, تو میں نے کہا وجبت لہ الجنہ, جنت واجب ہو گئی اس کے. دوسرا جنازہ گزرا, تم نے مذمت کی, میں نے کہا وجبت ای وجبت لہ النار, جہنم واجب ہو گئی اس پر. پھر آپ نے کہا انتم شہداء اللہ فی الارض, اس زمین پر تم اللہ کے گواہ ہو. زبان خلق کو نقارہ خدا سمجھو, زبان خلق کو نقارہ خدا سمجھو. اللہ آخرت میں ہمارا جو انجام ہونے والا ہے وہ اسی زمین پر اپنے بندوں کی زبانی کبھی سنا دیتا ہے. اور یہاں یہ بشارت بھی سن لیجیے, اللہ اکبر, جب یہ حدیث آئی ہے امام البانی نے اس حدیث کو حسن قرار دیا. پڑوس کے سلسلے میں کسی کے انتقال کے بعد اس کے چار پڑوسی گواہی دے دیں, اس کے گھر کے ارد گرد رہنے والے لوگوں میں سے پیارے نبی نے کہا چار پڑوسی گواہی دے دیں, کہیں کہ بہت اچھا انسان تھا. اللہ کہتا ہے کہ اے پڑوسیوں, تم نے گواہی دی کہ اچھا انسان ہے, جاؤ تمہاری گواہی کو قبول کر کے میں اسے معاف کرتا ہوں, کیونکہ اس کی کچھ گناہ بھی تھے جو تمہارے علم میں نہ تھے, پر اس کے گناہ تمہاری شہادت اور گواہی پر میں اس کے گناہوں کو بھی معاف کرتا ہوں, اسے جنت الفردوس عطا کرتا ہوں. اسے یاد رکھنا, ہم اپنے رویے سے, اپنے تعامل سے, اپنے سلوک سے جو تأثر لوگوں کے دلوں پہ چھوڑیں گے, یہ ہماری آخرت کو بنانے میں بڑا کردار ادا کرتا ہے. دعا ہے رب العزت سے, جیسے میں نے کہا یہ بڑا وسیع موضوع ہے, چند ایک رہنما اصول ہم نے بتائے. رب العزت سے دعا ہے کہ پروردگارہ مجھ کہنے والے کو اور آپ سبھی سننے والوں کو تمام لوگوں کے ساتھ, اپنوں کے ساتھ, غیروں کے ساتھ, پڑوس کے ساتھ, دوستوں کے ساتھ, دشمنوں کے ساتھ, مسلمانوں کے ساتھ, غیر مسلمین کے ساتھ, سبھی کے ساتھ اللہ ہمیں ہمیشہ حسن سلوک کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہم آمین. اعلان پر میں اپنی گفتگو ختم کرتا ہوں. ڈائلسس ہر مہینہ آپ تعاون دیتے ہیں, 260-270 مریضوں کو الحمدللہ آپ کے صدقات و خیرات سے تعاون دیا جا رہا ہے. چارمینار ٹرسٹ بورڈ کی جانب سے آج کا چندہ ڈائلسس کے مریضوں کے لیے خاص کیا گیا ہے. آپ بھائی بہنوں سے درخواست ہے کہ اپنے مجبور بھائی بہنوں کے لیے دل کھول کر تعاون کرتے ہوئے جائیں. اللہ تعالیٰ آپ سب کے صدقات و خیرات کو قبول فرمائے. اللہم آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإیاکم بما فیہ من الآیات والذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم ملک بر الرؤوف الرحیم رب حلیم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد, فإن خير الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي, يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وصلي على جميع الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين والخلفاء الراشدين. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم آمين, واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم آمين. عباد الله رحمكم الله, إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم, ادعوه يستجب لكم, ولذكر الله أكبر, والله يعلم ما تصنعون.